बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूं अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। भाइयों बहनों दोस्तों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपको कुरान पाक से शिफा और वाक़यात के बारे में इस्लामी मालूमाती सीरीज की किस्त नंबर 30 में खुशामदीद कहते हैं। इस वीडियो में हम बयान करेंगे ईसा अलैहिस्सलाम की कौम का कुफ्र। ये कुरानी कहानी है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कहानी जिसे असैयत में जीसस क्राइस्ट के नाम से जाना जाता है, ना सिर्फ बेपनाह मौजज़ात और इस्मानी हिकमतों से एक है बल्कि रद्द और कुफ्र का भी एक वाक़या है। इनके मौजज़ाना पैदाइश, गैर मामूली निशानियों और वाज़ा इलाही मिशन के बावजूद बनी इसराइल में से बहुत से लोगों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को रद्द किया और इन्हें अल्लाह के भेजे हुए नबी के तौर पर तस्लीम करने में नाकाम रहे। नाकाबिल तब्दील शुआत के सामने इनका कुफर और हट धर्मी तब्दीली के खिलाफ गैर मुजामत और अल्लाही रहनुमाई को कबूल करने पर जमूत को बरकरार रखने की तरजीह को जाहिर करता है। इस हकायत में कुरान कफूर, इंसानी तकब्बर और अल्लाह की सच्चाई के इनकार के नतायज पर एक ताकतवर अक्कासी पेश करता है, जिससे ये जाहिर होता है कि किस तरह अल्लाही मुदाखलत की वाज़ह तरीन निशानियों को भी वो लोग नजरअंदाज कर सकते हैं जो इनकार कर सकते हैं, जिनके दिल सख्त है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बनी इसराइल की तरफ ऐसे वक्त में भेजा गया था जब वो तकसीम हो चुके थे और अपने अबा इजदाद के हकीकी तौहीद के रास्ते से हट चुके थे। इनकी मजहबी पेशवाओं ने इन्हें अपने बिद्दात से गुमराह किया और बुत परस्ती इनके मामूलात में वापस आ गई थी। ऐसे माहौल में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से रहमत बनाकर भेजा गया ताकि वो एक हकीकी खुदा अल्लाह की इबादत की तरफ वापस रहनुमाई करें। इनका मिशन लोगों के ईमान साफ करना, इन्हें इंसाफ, हमदर्दी और अल्लाह की वादनीयत का दर्स देना था। जैसा कि कुरान पाक में सूरह अल इमरान की आयत नंबर 49 में बयान किया है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने नबूवत की तस्दीक के लिए मोजज़ाती काम अंजाम दिए। उन्होंने बीमारों की शिफा दी, अंधों को बिनाई दी, कोढ़ियों को शिफा बख्शी, हत्ता कि मुर्दों को जिंदा किया। ये सब अल्लाह ताला के हुक्म से हुआ। ये मोजज़ात हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कुदरत के निशानी के तौर पर नहीं बल्कि अल्लाह की कुदरत और फजल की नबूवत के तौर पर दिखाए थे। इन कामों का मकसद लोगों को अल्लाह पर ईमान लाना, इन्हें ईसा अलैहिस्सलाम के नबी होने पर यकीन दिलाना और इन्हें तौहीद के हकीकी रास्ते की तरफ बुलाना था। इनके बावजूद, इन नुमाया निशानियों के बावजूद बनी इसराइल में से बहुत से लोगों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को नबी मानने से इनकार कर दिया था। इसे जिस मज़ामत का सामना करना पड़ा वो सबूत की कमी की वजह से नहीं बल्कि सच्चाई को कबूल करने की ख्वाहिश से पैदा हुआ। इस इनकार की जड़ें तकब्बर, गरूर और अपने गुमराह कुन अकायद और तर्ज अमल को तुर्क करने से भी इनकार पर थी। कुरान पाक बहुत सारे नबी इसराइल के जरिए ईसा अलैहिस्सलाम के रद्द करने के बारे में बड़े पैमाने पर बात करता है। ये बयान करता है कि किस तरह वाज़ह निशानियों और मौजज़ात के बावजूद बहुत से लोगों ने अभी तक कुफर किया और इस पर झूठा नबी होने का इल्जाम लगाया। वो ये मानने को तैयार नहीं थे कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, जिसे मर्द जो मरियम अलैहिस्सलाम के यहाँ पैदा हुआ, एक अल्लाह फजीलत वाली खातून, अल्लाह का सच्चा रसूल हो सकता है। ईसा अलैहिस्सलाम को नबी मानने से इनका इनकार इस गैर गरूर और तकब्बर की अक्कासी करता है जो उन्होंने हक को पहचानने से रोक दिया। तो वो अल्लाह ताला की तरफ से किसी नए पैगाम को कबूल करने की बजाय अपनी समाजी हैसियत, अपनी रवायत के तहफ़्फ़ुज़ और अपने इक़्तिदार को बरकरार रखने की फिक्र में थे। सूरह अल-माइदा आयत नंबर 110 में अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और कफ़ार के दरमियान होने वाली गुफ्तगू का जिक्र किया है, जिसमें उन्होंने इसके अल्लाही मिशन के सबूत के तौर पर मोजज़ात के मुतालबे किया था, हालांकि वो बहुत सी निशानियां देख चुके थे। कुरान पाक कहता है, इस दिन जब अल्लाह कहेगा कि ऐ ईसा, बेशक मैं तुझे ले लूंगा और तुझे अपनी तरफ उठा लूंगा और तुझे काफिरों से पाक करूंगा और तेरी पैरवी करने वालों को काफिरों और तेरे पैगाम को झुठलाने वालों पर फजीलत दूंगा। इसे मुस्तरद कर दिया। कुफार मोजज़ात देखने और अल्लाही पैगाम सुनने के बावजूद अल्लाह की मर्जी के आगे सर सलीम खम करने को तैयार नहीं थे। बहुत से इसराइलियों की कुफर की बुनियादी वजूहात में से एक मजहबी रहनुमाओं की मुखालफत थी। इस वक्त के मजहबी अशराफिया को जमूत को बरकरार रखने में दिलचस्पी थी। वो डरते थे अगर ईसा अलैहिस्सलाम का पैगाम कबूल कर लिया गया तो इनसे लोगों पर
ان کے اقتدار اور اثر رسوخ کو نقصان پہنچے گا۔ یہ رہنما مساوات اور انصاف کے پیغام کے خلاف بھی مزاحم کرتے تھے، جس کی تبلیغ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کی تھی، کیونکہ یہ ان کی سماجی اور اقتصادی پوزیشن کو چیلنج کرے گا۔ اس لیے انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جھوٹے نبی، جادوگر یا بدعتی ہونے کا الزام لگاتے ہوئے ان پر الزام لگایا تھا۔ قرآن پاک بتاتا ہے کہ کس طرح مذہبی رہنما نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیغام کو توڑ مروڑ کر ان کے بارے میں جھوٹ پھیلایا۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 55 میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بدنام کرنے کی سازش کو بیان کیا ہے، جس میں فرماتا ہے، جب اللہ نے کہا، اے عیسیٰ، بے شک میں تجھے لے لوں گا اور اپنی طرف اٹھاؤں گا اور تجھے کافروں سے پاک کر دوں گا، جو تیری پیروی کریں گے ان کو تیرے پیغام کو جھٹلانے والوں پر برتر بناؤں گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نقصان پہنچانے کی کوشش، لیکن اللہ کا منصوبہ اس سے کہیں بڑا تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو نقصان سے محفوظ رکھا گیا اور ان کی مخالفت کرنے والے اپنی سازشوں میں کامیاب نہیں ہوئے۔ مذہبی شرافیہ نے اپنے تکبر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عاجزی اور اللہ تعالی کی مرضی کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کے پیغام کو بھی رد کیا۔ انہوں نے محبت، معافی اور بے لوثی کو تبلیغ، ایسی اقتدار اور ایک مذہبی احکام کی خود غرضی رویوں کی مخالفت کی۔ وہ لوگوں پر اپنا تسلط چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، اور اسی لیے انہوں نے عوام کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے پیغام کو رد کرنے کی ترغیب دی۔ واضح نشانیوں اور معجزات کے باوجود بنی اسرائیل عیسیٰ علیہ السلام کے جواب میں تقسیم ہو گئے، جبکہ بعض نے ان کو نبی مان لیا، بہت سے دوسرے نے اسے صحیح رد کیا۔ جن لوگوں نے اسے رد کیا ان میں مختلف گروہ تھے۔ کچھ ایسے اپنی طاقت کے لیے خطرہ سمجھتے تھے، جبکہ دوسروں ان کی پیدائش اور نبوت کو معجزانہ نوید کو سمجھ ہی نہیں سکتے تھے۔ کچھ اپنی خواہشات کی وجہ سے گمراہ ہوئے، جبکہ دوسرے مذہبی رہنماؤں سے متاثر ہوئے، جنہوں نے خود کو اختیارات کے عہدوں پر فائز کر لیا تھا، اپنے اثر و رسوخ کو برقرار رکھنے کے لیے پرعزم تھے۔ سورہ صاف آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ کس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے درمیان تفرقہ کو چیلنج کیا، اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم نے کہا کہ اے نبی، اے بنی اسرائیل، بے شک میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں، جو تو رات میں سے پہلے آیا ہے، اور اس کی بشارت دینے والا ہوں، باوجود اس کے کہ میرے بعد ایک احمد کا نام بھی آیا۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے مشن کے بارے میں کہا کہ ان کے پیغام کو مکمل طور پر رد کیا، جبکہ دوسروں نے اسے شک کے ساتھ یا اس شرط کے ساتھ قبول کیا کہ وہ ان کی تعلیمات کو پوری طرح قبول نہیں کریں گے۔ یہ تقسیم اسی طرح جاری رہی جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار پسماندہ ہو گئے، اور جن لوگوں نے آپ کو رد کیا وہ آپ کے بارے میں جھوٹ پھیلاتے رہے۔ لوگوں میں یہ تقسیم آخرکار حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حقیقی پیغام کے کمزور ہونے کے باعث بنی، اور ان کے معجزات اور ہدایات کی واضحیت عوام کے کفر اور انکار سے چھا گئی۔ مخالفت بڑھنے پر بنی اسرائیل میں سے کفار نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی سازش کی۔ ان کے دل سخت ہو گئے تھے اور وہ الہی سچائی کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھے۔ اپنے تکبر میں وہ سمجھتے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ختم کر کے وہ اللہ کے پیغام کو خاموش کر سکتے، حالانکہ اللہ کا منصوبہ ان کے منصوبوں سے کہیں زیادہ طاقتور تھا۔ قرآن پاک واضح طور پر بتاتا ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی کوششوں میں کامیاب نہیں ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کی اور اس کی بجائے انہیں موت سے بچاتے ہوئے اپنی طرف اٹھا لیا۔ سورہ نساء آیت نمبر 157-158 میں نازل ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتے ہیں، اور کافروں نے کہا کہ ہم نے مسیح ابن مریم کو اللہ کے رسول کو قتل کیا، لیکن انہوں نے اسے قتل نہیں کیا اور نہ سولی پر چڑھایا، بلکہ ان سے مشابہت پیدا کی گئی جو اس کے بارے میں مشتبہ تھے۔ انہیں اس کا کوئی علم نہیں سوائے قیاس کے، اور انہوں نے اسے یقینی طور پر قتل نہیں کیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی طرف اٹھا لیا۔ اس الہی مداخلت نے اس بات کو یقینی بنایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ان لوگوں کے ظلم سے بچایا گیا جو انہیں نقصان پہنچانا چاہتے تھے۔ ان کی زندگی اور مشن کا تاریخ پر گہرا اثر پڑتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کے درمیان کفر کی کہانی تکبر کے خطرات، الہی ہدایت کو رد کرنے کی نتائج اور اللہ کی مرضی پر استقامت کے بارے میں ایک لازوال سبق کے طور پر کام کرتے ہیں۔ ان واضح نشانیوں اور معجزات کے باوجود جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دکھائے تھے، بنی اسرائیل میں سے بہت سے لوگوں نے غرور، اپنی طاقت کے کھو جانے کے خوف اور تبدیلی کی خواہش کے باعث ان کو رد کرنے کی انتخاب کیا۔ حق کے خلاف مزاحمت،
بالآخر ان کے زوال کا باعث بنے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہم کل تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم اسی وقت آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں قرآن اور حدیث کے کام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔